Yeah.
Hak Mohammed! Hak Mohammed! Hak Mohammed!
میں تو رولا ہی تا پانا ہوں بھی آلہ حضرت بریلوی جی سنو تو ان پتہ لگے ایمان کس بلا کا نام ہے آلہ حضرت بریلوی جی سنو آلہ حضرت بریلوی فرماتے ہیں ملک خاص کبریا سبحان اللہ سمجھ آ رہی آپ کو سبحان اللہ ملک خاص کبریا مالک کیا جانے کی کیا دل سے پہلانا وختم بی النبیون رواہ البخاری کوئی کیا جانے کے کیا رسول اللہ نبی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال ان مثلی و مثل الانبیاء من قبلی کمثل رجل بنا بیت فاحسنه و اجمله الا موضع لبنة من زاویہ فجعل الناس یطوفون به یعجبون له اما یقولون اللہ ودیت هذه اللبنة فقال رسول اللہ قال
رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي غلبهم نبي إنه لا نبي بعدي وسيكون خلفاء فيكسرون رواه البخاري كوي كيا جان اجے مسلم باقی ہے ترمذی باقی ہے ابن ماجہ باقی ہے سبحان اللہ بریلی والے دے ڈنڈا بھی اجے باقی ہے تے جیڑی تساں پرچی رکھی ہوئی لکھ کے اودا جواب وی پتر وہ باقی ہے سمجھ آ رہی ہے نہیں یار ایک بخاری بھی ذرا گرم گرم ہو رہا ہے ان سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعلي بن أبي طالب حين عرج إلى تبوك واستقبله ألا ترضى أن تكون مني بمنزلة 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 هارون من موسى نبوت جڑنے والی
رسالت جڑنے والی ہیں انقطاع ینقطع انقطاع انباب انفیال او بسم اللہ قربان ہو میرے پگڑی والے انقطاع تے ایدی ہن چھٹی ہو گئی ہے فرمایا علی تو ہاتھ جوڑ لویں گا تقدیراں دس لویں گا جبریل نو پہچان لویں گا پر نبی ہو سکدا نہیں دروازے کھل جان گے تو رب دا دیدار کر لوے گا تے جیڑا بچی تیری بیوی دی گود وچ ہوے گی تو نو اکھاں بند کر کے پچھان لے گا مشب مشب نصیب ہو سکدا ہے پر نبوت نبوت مولا مرتضیٰ نبی نہیں عثمان غنی نبی نہیں عمر فاروق نبی نہیں ابو بکر صدیق نبی نہیں پھر فدو کیڑے کھاتے میں Let's go.
حضور کے بعد کسی نبی کی کوئی صورت بنتی؟ اونچا بولو کوئی بنتی نہیں. حضور نے صاف صاف اعلان کر دیا, کسے فرمایا ان کا تحت, کسے فرمایا ذہابت النبوۃ الا المبشرات. یہ اگلی حدیث کی وجہ ابن ماجہ میں ہے. اور پتہ ہے اس کی راویہ کون ہے؟ ام قرظ. ام قرظ کبیہ یہ راویہ ہے. تو یہ جڑا جڑا نہیں کہ ہم بخاری جنو آتے ہیں, اے نے تو جناب کتاب المناقب باب ہی بندہ خاتم النبی جی. سبحان اللہ, مسئلہ ایڈا لڑے تے چڑیا ہوئے ہیں کہ حضور تو بعد کسی نبی دی کوئی گنجائش ویریا اور کوئی ہوے گا؟ کون ہوے گا؟ لے تے آؤ نا حضور دے نال تھک دے نال تے تھک کوئی نہیں. میں میرے اس کو بھی کے لڑکے نے میرے ابھی تک اس کا نام بھی میں نے نہیں لیا.
اس بات کے بعد وہ اس نے لا کر وسطی میں کاٹ دیا چھری سے کاٹا اور میں جب شام کو پہنچا تو اس کے ٹکڑے اوپر ہوئے تھے لگا ہوا دروازے پر ہی تھا مگر وہ چھیلا ہوا تھا ٹکڑے ہم نے پھپھی کو بلایا پھپھی ہماری ہمیں مادر ذات بنی سمجھتی اور ہماری میں نے کل بھی یہ بات بتلائی تھی کہ کوئی کسی کا گھر بھی جو خاندان میں جو اٹ مرید ہونے میری سگی بہن میرے تو 11 سال بڑی ہے مرید میری ہے میرے بھجے میرے مرید ہیں یوسف شاہ سب جانتا ہے میرے کلیجے کے ٹکڑوں کو وہ پھپھی میری کہتی تھی بھائی یہ سیف اللسان ہے کان کھول کے سنو یہ جملہ جی حضور سنیے گا اے ایڈوکیٹ صاحب میری جان آپ کے قربان میں نے کہا کان کھول کے سنو تو تم سارے جہد کو ٹینشن دور کر لو میں نے کہا پھپھی کان کھول کے سنو جب مرے گا مرنے سے پہلے اس کا جسم ٹکڑے ٹکڑے ہوگا گستاخ نبی کی ایک سزا توجہ اترا کان سن لو کان سن لو میں نے کہا جب مرے گا ٹکڑے ٹکڑے ہوگا جسم اس کا پھٹے گا اور جہاں جہاں سے پھٹے گا وہاں سے پیپ نکلے گی ایمان پہ خاتمہ نہیں ہوگا اور کان کھول کے سن ہم جا رہے ہیں آج کے بعد تیرے گھر میں نہیں آئیں گے مرے گا تو جنازہ نہیں پڑھیں گے دعائیں مغفرت نہیں کریں گے کوئی ہم سے تعزیت کرے گا تو اس بات میں آگے سے سر نہیں ہلائیں گے اگر کوئی ہم سے رشتہ داری اس کی بتاوے گا تو تصدیق نہیں کریں گے قیامت کے دن بھی اس کی طرف نہیں دیکھیں گے کتے کو دیکھیں گے تیرے بیٹے کو نہیں دیکھیں گے اس لیے کہ گل پھٹی دی نہیں گل ساری گستاخوں پہ نارا نوری سلطان اسلام آباد میں لے گئے انہیں بجلی لگانا شروع کی وال داڑی کے بھی اڑ گئے سندے بھی اڑ گئے اے بھی اڑ گئے سارے وال اڑ گئے پھر کینسر بڑھ گئی پھر جسم پھٹا پھر پیپ پینے لگی پھر مرا ختم ہو گیا ہم نہ آئے ہم نے نہ فاتحہ پڑھی نہ جنازہ پڑھا نہ تعزیت کی آج تک نہیں کی اس بات کو 18 سال اس کی قبر پر بھی نہیں گئے نہ جانے کا ارادہ ہے جو جاتا ہے اسے بھی خیر پر نہیں سمجھتے کان کھول کے سن لے یا نہیں لہذا اگر کسی کے دماغ میں یہ ہماری فقیری دیکھ کر خیال آ گیا کہ جناب یہ نرم بات کرتے ہیں بھائی میں یہ تو کہتا ہوں کہ آپس میں محبت رکھو آپس میں محبت کا معنی یہ کہاں سے نکل آتا ہے کہ مرزے سے محبت رکھو محبت تو قبلہ میری آنکھ سے ہے آنکھ سے ہے آپ کہتے ہیں ختم خاتم النبیین کا جلسہ ہو رہا ہے ختم نبوت کا جلسہ ہو رہا ہے حضور کی شان بیان ہو رہی ہے آپ کی جو نالین ہے اس کے نیچے لگنے والے جو مٹی کے ذرے ہیں وہ میری آنکھوں کا سرما ہے اور وہ آپ کی وجہ سے عزت نہیں ہے آپ کے دل میں جس محمد کا عشق ہے اس کی وجہ سے عزت ہے کون آپ کو گل ساری گل ساری حضور دے نام لے تو بچے ہو اے مسئلہ کتنا واضح ہے اے جڑیاں میں ختم نبوت دیاں حدیثاں تو سنائیاں حدیث شریف جتنی میں نے تلاوت کی ہے حضور نے متعدد مقامات پر بیان فرمایا ایک جگہ بیان نہیں فرمایا اے وجہ ہے کہ اس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ اول بلا فصل ہے اور کان کھول کے سننے روحانی طور پر غوث وقت ہے اور قطب اول ہے غوث اعظم ہے پہلے غوث اعظم کا نام ہی صدیق اکبر ہے کان کھول کے سن لیجئے یہ سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اگر میں آپ کو نگاہ باطن کی بات بتلانا شروع کر دوں چونکہ یہ جلسہ ختم نبوت کا ہے سیدنا صدیق اکبر کی قلب کی وسعت کا عالم یہ ہے ساتوں زمینیں ساتوں آسمان اس میں عرش بھی ہو اس میں کرسی بھی ہو اس میں لوح بھی ہو اس میں قلم بھی ہو اس میں جنت بھی ہو اس میں دوزخ بھی ہو اور ساری کائنات بھی ہو تو وہ جاننا چاہے کہ صدیق کے دل کی وسعت کتنی ہے تو ایک رتی بھی نہیں جان سکتی قلبِ صدیق کی وسعت کا یہ حال ہے اتنے وسیع قلب والے نے جہاد کیا اس سے جس نے کہا میں نبی ہوں فرمایا نبی کا بھی محمد تھے نبی آئے
مصطفیٰ کے بعد کوئی نبی ہو سکتا نام کے بولو کوئی رسول ہو سکتا یہ بالکل بات بالکل کھڑی کھڑی ہے اس میں کوئی دوسری بات نہیں حضور دے نال حضور دے تھک دے نال تھک نالے میں گلا ضرور کیتیاں میں اے گل میں کردا ہوں ادا بھی یہ مرزا پلے تے نہیں اس گلی میرے ہاتھ وچ میک نہ ہوے نا میں تو سنا واہ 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 میں تو ساڈے پیشاب دے کتنے جے نے ارکان کھول کے سن لو اگر تم نے رسول اللہ سے وفا کرنی ہے تو تمہارے کلیجے کے اندر صرف مرزے کلے دی نہیں ہر اس بندے نے نفرت رکھنی پئی گی تو جیڑا رسول اللہ دا گستاخ ہے ہاں البتہ وہابیوں سے بھی بڑا گستاخ مرزا ہے شیعہ سے بھی بڑا گستاخ مرزا ہے شیعہ بھی گستاخ ہے صحابہ کا اور وہابی بھی گستاخ ہے کہیں علم کا منکر ہے اور کہیں حضور کی نورانیت کا منکر ہے کہیں اختیارات کا منکر ہے لیکن کان کھول کے سن لیجئے ان کی بھی گستاخی بلندی میں وہاں پر نہیں پہنچتی یہاں پر یہ خنزیر پہنچا ہے یہ بدبخت پہنچا ہے جس کا نام مرزا مرزا اگلا نام نہیں لینا مرزا مرزا یہ مرزا قادیانی کتا جو ہے جہاں یہ پہنچا چونکہ اس نے تو سرا سر ختم نبوت پہ ڈاکہ مارا اور جس بندے کے دل میں اس کے لیے نرمی ہو یا اس کے ماننے والوں کے لیے نرمی ہو یا اس کے ماننے والوں کے لیے جس کی نرمی ہو اس کے لیے نرمی ہو وہ بھی حرام ہوا ہے اس کی ماں بھی اس میں کوئی دوسری رائے نہیں اس میں کوئی میں نے کل بیان کیا تھا آج ابلیس کی علوم سیدنا عبد العزیز دبا ابلیس شریف اعلی حضرت بریلوی فرماتے ہیں اللہ ابلیس بھی نہیں آتا لال شریف آتا ہے اعلی حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہ فرماتے ہیں وہ اشرف علی تھانوی چنڈال اس کو میں چنڈال کہتا ہوں وہ چنڈال کہتا ہوں وہ غوث العالم یہ جو حضرت عبدالعزیز دبا گئے یہ غوث العالم ہے تو جو دیوبندیوں کے نزدیک غوث العالم اور ہمارے نزدیک جن کی کتاب کو بھی شریف کہہ کے کہنا ہے ذرا ان کی بات سنیں اے پرچی جڑی تساں مینوں پھڑا دتی یا پھڑانے والے ہو یا جڑی پرچی پڑھ کے حضرت قبلہ عالم نے بیان کیتی تو وہ جواب میرے کول کچھ نہیں ہو تو سنو حضرت مریض نئی شریف میں حضرت عبدالعزیز دبا سے پوچھا گیا کہ کیا کسی بددین اور بد مذہب سے کے پاس بیٹھ کر کھانا جائز ہے فیکٹری میں کام کرنا اور کھانا یہ سننا بچوں سے سننا کہا کیا کسی پر مذہب اور یہ حضرت عبدالعزیز دبا کا قد کاٹھ آپ جانتے ہیں یہ مولوی کٹ جانتے تو سب زیادہ جانتے ہو سو یہ بھی تھوڑا جا میرا پورا جا ہے جی تم میں اللہ جانتے ہیں انہوں بھی برداشت کر تو سب کر لے سو مولوی پرا کر لاؤں دعائی خدا دیئے تصور نہ رکھو محبت تصور نہ دعائی خدا بس بڑی مہربانی اگر کسی بیٹھے ہو تو سب عارف ہو یہ تصور نہ ضرور توجہ رکھے ایک ہزار کتاباں لکھیاں سن امام غزالی ایک ہزار کتاباں لکھن تو بعد جڑے دے دل وچ خیال آ گیا سی یہ علم جو ہے نا یہی ہے دوسرا ہے ہی کوئی تو یہ ایک ہزار کتاباں لکھن تو بعد جڑا ملے گا سی یوسف نساج تو یوسف نساج سے ملاقات کر کے جب امام غزالی گھر پہ پہنچے نا تو گھر پہ پہنچے تو سوئے تو رات کو اللہ پاک کا ہوا دیدار اللہ سبحانہ جل وعلا نے فرمایا غزالی کتاباں تو چنگیاں لکھیاں نہیں تو یوسف دی ابھی گلاں سن تاکہ اندر دے بھی تیرے پردے کچھ کھولن تے سویرے اٹھ کے جدوں یوسف نے ساتھ کے سامنے امام غزالی گئے نا اے تھوڑا جا میں وقت نہیں بھی کرن دے ہون گل تو یوسف کے سامنے جس ٹائم گئے نا ہن کر کے تو آپ نے ارشاد فرمایا یوسف نے ساتھ نے اجے خواب نہیں سنی آپ نے فرمایا غزالی پتر یہ تو ہمارے ابتدائی اشارے ہیں آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا سبوں بھی ایک مستقل حقیقت ہے شاید نہیں ہے نا اے خبیز دی اے بھی بڑا دھوڑے ہے خبیز اے جنا پیرا دے ہتھے پے تو اے میں انہاں دے نام نہیں لینا اے میرے کول گلاں پچھے ہاں جڑے میں لگڑے لاندا نا اونے نہ لاندا اے قبلہ اے جنا جنا دے ہتھے پے تو اے میرے کول لسٹ لینا ٹھیک ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ
آپ ختم نبوت پوری دنیا میں بیان کر چکے ہیں نا سارے، یہ مجھ سے پوچھنا، یہ پیر بھی کئی گدار ہیں، دلے ہیں، بے غیرت ہیں، مرید کو پیر کرتے وقت بول دو کہ اگر مصطفیٰ سے کامل کا مجھ سے سنو جس کا نام جنید بغدادی ہے، مجھ سے سنو کامل کا نام فرید الدین کے لیے چکا ہے، سنو مجھ سے نام کامل کا مجدد لسانی ہے، سنو مجھ سے کامل کا نام عبدالقادر جیلانی ہے، سنو مجھ سے کامل کا نام سلطان بابو ہے، سنو مجھ سے کامل کا نام میرے علی شاہ ہے۔ دبایا بہت زیادہ گاڑی میری کٹ دے دی، میرے بڑے گہرے یار نے غریب نواز چلو گل کریے، آپ کو پوچھا گیا حضرت ایڈوکیٹ صاحب سنایا میرے لہجے کے ٹکڑے، پوچھا گیا کیا کسی بددین کے ساتھ کھانا بیٹھ کے جائز ہے؟ اے ہوندے جی پیر، اللہ کی قسم ہے سید افضل شاہ صاحب بیٹھے ہوئے اور حضرت صاحب کے اباؤ اجداد کا ان کا تو تذکرہ ہی بہت پرانا ہے نا، پیر افضل شاہ صاحب بندہ پرور گم کرتا تو بلا لیا تو سیدھا تعالی اللہ تعالی عمر و نفع اللہ المسلمین کے وجود ان کے میں اسمانے پر حاضر ہوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ این الہ الہ جناب تو ہیں ایتے ایڈے ایڈے بچے بھی اس کے مستوال سبحان اللہ، یہ حضرت کرما شریف جناب حضرت کرما شریف حضرت سیدنا اسماعیل بخاری سبحان اللہ انہاں دے میں دادے دی گل سنانا نا بڑے بڑے بٹکے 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 بابے اسماعیل سبحان اللہ میں نے راس راس نہ ہونا میں گل کرنا لگا میں نے نیت کر کے کسی درگاہ پر نہیں جاتا سوائے ایک درگاہ پر وہ میرا مسئلہ ہے اور اس میں پھنس پڑا نیت کر کے نا میں صرف ایک جگہ جاتا ہوں جہاں میں بھیجو اللہ باقی میں کسی جگہ کی نیت نہیں کرتا یہ تصوف کا مسئلہ ہے ہاں تو جے کہ تصوف دے ہے بھئی اعلی حضرت بریلوی یہ فرمانے بھئی اپنے پیر تو علاوہ جے کسی اور یہ پاسے تکے ہی تو ویز نہیں ملنا تے جے پیر والے پاسے تک کے گئے گائیں بائیں تک کو ویز نہیں ملنا تے جے مستوار نو چھڑ کے مرزے کتے دے پتر اندر کو تو بیعت کیتا کراچی اللہ سید گلزار شاہ ان کے بچے میری پولیس ہیں سید گلزار شاہ صاحب جو سن انہوں نے مجھے گاڑی سنائی تو میں گیا اسماعیل شاہ صاحب بیٹھے ہوئے سن تو دو بندے بیٹھے سن تو میں اگے اسلام دعا بس السلام علیکم ہاتھ چک کے بہ گیا پہلی باری میں گیا میں شاہ اور جاندہ کو نہ سن تو میں نہ سن کے گیا تو نہ شاہ اور میں جاندے سن بظاہر دو بندے اگے بیٹھے ہوئے سن وہ میرے تو پہلے بیٹھے ہوئے سن پھر تو اڑی ہوا ہے نا وہ عادت پاک بسی بسی بنانے والے ہیں ہے نا تو پھر اسماعیل شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ تعالیٰ نے وہ اندر اپنا جسے خادم نے آواز دیتی ہوئے اے دو لسیاں وہ جنہیں دو بندے پہلے بیٹھے ہوئے تو گلزار شاہ صاحب فرماتے ہیں اجی میں نام ہی نہیں دسیا آپ نے تو یہ بھی نہیں دسیا میں کت کے دور ہے نا منڈی باؤ بھی نہیں تو کہنے میں کول بیٹھا نے میں آنا وہاں
ਇੱਕ ਐਸੀ ਪੀਰ ਨੇ ਕਿ ਬੰਦੇ ਅਸਲ ਰਹਿ ਬੈਠੇ ਆ ਅਤੇ ਲੱਸੀਆਂ ਦੋ ਵੀ ਮੰਗਵਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੀਸਰਾ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਨਾ ਜਾਣਦਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਜਾਣੂ ਨੂੰ ਪਿਲਾ ਇਤਨਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਤਾਂ ਇਸ ਮਿਲ ਜਾ ਨਾ ਜੋ ਵੱਡਕੇ ਨੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਪਿੱਛੇ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਓਏ ਉਹ ਫਲਾਣਿਆ ਉਹ ਲੱਸੀਆਂ ਤਰੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਲੱਸੀ ਵਿੱਚ ਟੁੱਟ ਗਈ ਹੈ ਦਫਾ ਹੋ ਜਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੇ ਨਸ ਜਾਓ ਰਸੂਲ ਉੱਲਾਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਮਾਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹਮਾਰਾ ਮਕਾਮ ਉਹ ਇਕਬਾਲ ਰਹਿਮਤ ਅੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾ ਮੁਸਤਫਾ ਬਰਸੂਲ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇਕਬਾਲ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹ ਦੀਨ ਕਿਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬਰਤਾਨੀਆ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਉਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰਾ ਦੀਨ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਦੀ ਨਾਲੈਨ ਤੱਕ ਲੈ ਜਾ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਨਬੀ ਲੱਭ ਗਿਆ ਤੇ ਦੀਨ ਵੀ ਲੱਭ ਗਿਆ ਤੇ ਇਸਲਾਮ ਵੀ ਲੱਭ ਗਿਆ ਤੇ ਗੱਲ ਮੁਕਾਬੀਏ ਤਬਰੀਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਾ ਜੀ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਬਦੀਨ ਕੇ ਸਾਥ ਖਾਣਾ ਪੜ ਜਾਏ ਤੇ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਕਲੇਜੇ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਮੁਕਾਵਾਂ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬਦੀਨ ਰਸਤਾ ਪੁੱਛੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬਦੀਨ ਰਸਤਾ ਪੁੱਛੇ ਔਰ ਤੁਮ ਉਸਕੋ ਰਸਤਾ ਬਤਾ ਦੋ ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਸੁਬਹਾਨਹੁ ਆਨੇ ਵਾਹਿਦ ਮੇਂ ਤੁਮਹਾਰੇ ਦਿਲ ਸੇ ਈਮਾਨ ਖੇਚ ਲੇਤਾ ਈਮਾਨਦਾਰੀ ਸੇ ਬਤਾਓ ਆਪ ਈਮਾਨਦਾਰੀ ਸੇ ਬਤਾਓ ਬਸ ਮੈਂ ਬਾਤ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਆਪ ਈਮਾਨਦਾਰੀ ਸੇ ਬਤਾਓ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋ ਬਾਪ ਬਤਾਏ ਉਸੇ ਹੱਥ ਮਿਲਾਓ ਬੋਲੋ ਇਹ ਕਿਤਨਾ ਸਾਡੀਆਂ ਯਾਰੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਾਡੀ ਮੇਰੇ ਕਿਤਨਾ ਆਦਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੁਹੱਬਤ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਗੱਡੀ ਚਲੋ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਬਣਾਇਆ ਮੈਂ ਮਿੱਟੀ ਚਾਰ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਬੰਦਿਆਂ ਤੱਕਿਆ ਦਾੜੀ ਨਾਲ ਝਾੜੂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਜਲੋਡਾ ਤੇ ਤੱਕਿਆ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਝਾੜੂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਬੁਲਾਵਾਂ ਦਿਲਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਤੂੰ ਦੋਵਾਂ ਪਿਓਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਉਹਦੀ ਅਕੀਦਤ ਖੰਡੇ 'ਚ ਦੁੱਧ ਤੋਂ ਜਾਣੀ ਪੁੱਤਰੋ ਇਹ ਇਤਨੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੀ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਤੇਰੀ ਜਾਤ ਤੇ ਲਾਣਾ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਸੁਣਿਆ ਪੁੱਤਰਾ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਨੂੰ ਅਬ ਉਹ ਜੋ ਆਪ ਕੋ ਜੋ ਜ਼ੋਕ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਉਹ ਵੀ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਕਿ ਇਨਕੇ ਕੁਫਰ ਬਿਆਨ ਕਰੋ ਉਹ ਦੋ ਜੁਮਲੋਂ ਮੈਂ ਕਰਨੇ ਲਗਾ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਇਹ ਕਹਾ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਲਿਖਾ ਕਿ ਜੋ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕੀ ਉਮਰ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪ ਰਮੇ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਕਹਾ ਜੋ ਮੁਝਕੋ ਨਬੀ ਕੋ ਮਾਨੇ ਉਹ ਰੰਡੀ ਕੋ ਬਚੇ ਆਪ ਹੋਸ਼ ਮੇਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਪ ਹੋਸ਼ ਮੇਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਪ ਦੀ ਸਾਂਸ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਬੋਲੋ ਜ਼ਿੰਦਾ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਤੇ ਉਹ ਨਿੱਕੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਰੰਡੀ ਦਾ ਬਚਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਲੰਮੇ ਮੇਰੀ ਚੁੱਪ ਹੋ ਜੋ ਬੰਦਾ ਸਦੀਕੇ ਅਕਬਰ ਪਾਕ ਕੋ ਯੇ ਗਾਲੀ ਦੇ ਜੋ ਬੰਦਾ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਪਾਕ ਕੋ ਯੇ ਗਾਲੀ ਦੇ ਜੋ ਬੰਦਾ ਮੌਲਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਕੋ ਵੀ ਯੇ ਗਾਲੀ ਦੇ ਜੋ ਬੰਦਾ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਕੋ ਵੀ ਯੇ ਗਾਲੀ ਦੇ ਹਮ ਉਸਕੇ ਲੀਏ ਨਰਮ ਲੈ ਜਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਤੇ